बढ़ते हैं आज की सबसे बड़ी खबर। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया है। पेट्रोल की भी ट्रिपल सेंचुरी मुकम्मल हो गई है। फी लीटर कीमत 305 रुपए 36 पैसे की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। हाई स्पीड डीजल 18 रुपए 44 पैसे बढ़कर 311 रुपए 84 पैसे फी लीटर हो गया है। पेट्रोल पर लेवी 5 रुपए फी लीटर बढ़ा दी गई है। इसी बढ़ती हुई बल्कि बिगड़ती हुई सूरत हाल पर तबसरे के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे सीनियर तजज़ियाकार नज़ीर लगारी साहब। उनको वेलकम करते हैं। सर वेलकम टू द शो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब। सर ये IMF जो है, अब काकड़ साहब ने, हमारे जो निगरान वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने बता दिया है कि IMF मानने को तैयार नहीं हो रहा है। IMF ने कहा है जी आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, आपको पैरालाइज कर दिया गया है, होगा वही जो हम कहेंगे। तो अब अवाम पर और कितने जो हैं वो अटैक्स मुतवक्का हैं? नहीं, वो तो जो भी होता वो होता रहेगा, लेकिन हमारी हुक्मरान अशराफिया अपने अल्ले तल्ले कब ख़त्म करेगी, अपनी अयाशियाँ कब ख़त्म करेगी, अपने ये जो आसाइश की ज़िंदगी है उसको कब तक गुजारेगी, और ये सारा बोझ अवाम पर क्यों मुंतकिल करती रहेगी। कर्ज लिए आपने, उससे अवाम को क्या मिले? ये जो आपने अरबों डॉलर हर साल ले लेते हैं वो अवाम के पास क्या जाता है? आखिरी आदमी जो इस मुल्क का है, जिसकी आबादी जो है आपने बता दिया है कि 33 करोड़ 24 करोड़ है, वो उसको क्या मिलता है? 10 लाख 12 लाख एक लोग वो हैं जो टैक्स नेट में हैं। उनमें से बहुत से लोग बदहाल हैं, आप देते हैं, मैं देता हूँ, हमारे क्या हालात हैं। लेकिन क्या आपने मुल्क के 90,000 उन लोगों के लिए जो सरकारी मुलाजिम हैं, जो मरात याफ्ता हैं, गैर मरात याफ्ता सरकारी मुलाजिम भी बहुत हैं, लेकिन जो मरात याफ्ता हैं 1 लाख की तादाद भी नहीं हो, उनके लिए सारी पूरी 22-23 करोड़ 24 करोड़ की आबादी को आप क्यों ख्वार कर रहे हैं? किस लिए ये बोझ उठाए ये लोग? ये कब बंद होंगे जो इनके घरों के अंदर जो AC चलते हैं, इनके जो बच्चे स्कूलों में जाते हैं, मैं देखता हूं सरकारी गाड़ियों में गार्ड्स के साथ, सरकारी गार्ड्स के साथ उनके बच्चे स्कूल में आते हैं। इसको कौन बंद करेगा? गाड़ियां चलती हैं तो साथ में बच्चा स्कूल जा रहा है, स्कूल में गाड़ी रुकती है, साथ गार्ड रुकते हैं, आसपास की गाड़ियां रोक दी जाती हैं। उस बच्चे को, जो बच्चा 5 साल की उम्र में इस हैसियत में जा रहा है, वो फिर आकर हम पर, हमारी नस्लों पर राज करेगा, वो हम पर हुक्मरानी करेगा। और इसके लिए क्या यह हुक्मरानी के काबिल रहेगा ये मुल्क? क्या इस मुल्क के लोगों के अंदर इतना लहू रहेगा कि उसको निचोड़ कर और ज्यादा कुछ हासिल करें? अब क्या रह गया है? अभी पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई हैं, लोगों के पास क्या रह गया है? लोग कौन सी जमा पूंजी उनके पास रखी है कि आपके इन चीजों की पे करेंगे? जो हुक्मरान अशराफिया की अयाशियां उनको पे करेंगे। आप ये सब कुछ किस लिए करते हैं? इतने बड़े महल्लात, आप 10 डाउनिंग स्ट्रीट को देखें, उसके अंदर जो आपका प्रेसिडेंट हाउस है, उसके अंदर 500 10 डाउनिंग स्ट्रीट बन जाएंगे। बिल्कुल सर, आपने दुरुस्त फरमाया। ये सब तो हो रहा है और ये होता है और ये 76 सालों से होते हुए देख रहे हैं हम। लेकिन ये इसका हल, लगारी साहब, इसका हल क्या है? अब अगर हम सवाल के बदले सवाल ही करते रहेंगे, जवाब कैसे ढूंढेंगे? ये तो सारे वो सवालात आपने खड़े कर दिए जो कि आवाम के भी हैं। ये आप अशराफिया से सवाल तो पूछ रहे हैं, लेकिन अशराफिया जवाब नहीं देती है। आवाम तक रिलीफ पहुंचेगा, आवाम तक जवाब पहुंचेगा, आवाम को सुकून उस वक्त मिलेगा, इत्मीनान उस वक्त मिलेगा जब उनके लिए जवाब जो है वो आप जैसे लोग तलाश करके लाएंगे और अशराफिया से पूछ के लाएंगे कि जी बताइए, हमने जवाब देना है, आगे अपने नाजरीन को जवाब देना है, उन्हें बताना है कि ये कब तक चलेगा। ऐसे मुआहदे आखिर होते ही क्यों हैं जिसके अंदर हम कोई जवाब ही नहीं दे सकते, हमारी कोई से ही नहीं रहती? मैं ये कह रहा हूं कि अब हम वो कमसन बच्चे नहीं हैं जो सौतेली माँ की झोली में पड़े हों। इस मुल्क के पूरी की पूरी एक यूथ, नौजवान, सबसे बड़ा तबका नौजवानों का है। वो नौजवान एक मुस्बत तब्दीली के लिए, नवाज शरीफ के लिए नहीं, आसिफ जरदारी के लिए नहीं, इमरान खान के लिए नहीं, अपने लिए उठे। ये क्या बात है? हल क्यों नहीं? हजार हल मौजूद हैं। ये जो सड़कों पर आ रहे हैं, मैं नहीं कहता हूँ एक किसी को कंकर मारें, किसी को पत्थर मारें, एहतजाज तो करें यार, लाखों की तादाद में, करोड़ों की तादाद में निकलें तो सही ना, और कहें कि हम ये सिस्टम नहीं चाहते हैं, खत्म होना चाहिए इसको, जहां पर सिर्फ अशराफिया के लिए सब कुछ हो। दुनिया में इनकलाबात आते हैं, लोग इनकलाबात लाते हैं, अवाम ही लाते हैं। अगर आपने हर बड़े अजाब के बाद इसी तरह से चुप करके बैठना है तो बैठे रहिए।
اگر آپ 4 5 10 15 لوگ نکل کر آ کر احتجاج کر کے ٹی وی پر اپنی تصویریں دیکھ کر خوش ہو جاتے ہیں تو خوش ہو جائیے، لیکن روٹی ویسے ہی ملے گی، دوائی ویسے ہی ملے گی، پانی ویسے ہی ملے گا، ہر چیز آپ کو اسی قیمت پر، اس سے بڑھتی ہوئی قیمت پر ہر روز IMF کی فرمائشیں پوری کرتے ہوئے گزرے گی۔ بہت سی چیزیں ہیں جو آپ نے عیاشی کے لیے لے رکھی ہیں، وڈرا کریں نا آپ۔ یہ جو آپ نے اتنے مہنگے بجلی گھر بنائے جن کو اب تک ہم بھگت رہے ہیں، کس کی فرمائش پر، کس کے حکم پر، کس کے فرمان پر یہ سب کچھ کیا گیا؟ نہ پارلیمنٹ اپنے آپ کو بہت خود مختار سمجھتی ہے، اس کا کیا ہے؟ عدلیہ کیا فیصلہ کر سکتی ہے؟ یا کوئی اور ادارہ کیا کرتا ہے؟ حکمران اشرافیہ ہے، بینیفیشری ہے، اور وہ سب مل کر کرتے ہیں۔ سیاستدان کچھ لوگ ہیں، سارے پارلیمنٹرین ایسا نہیں چاہتے ہیں کہ جو کچھ قانون بن رہا ہے ان کو تو پڑھا ہی نہیں ہوتا ہے، ایک کاغذ آتا ہے وہ پڑھ کر سنا دیتے ہیں کہ یہ ہو گیا۔ ہم نے گورنر کے یہ اختیارات کر دیے، اسٹیٹ بینک کے گورنر کے، وہ سارا کچھ کر دیتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے لوگ اسی کو اسی صورتحال میں ایز اٹ از برداشت کر رہے ہیں، کرتے رہیں۔ اگر نہیں کر سکتے ہیں تو احتجاج کریں، احتجاج کریں، لیکن پرامن احتجاج کریں، نکلیں اپنے حق کے لیے۔ میں نے بالکل قطعاً یہ کہا ہے، جب اس کے اندر دہشت شامل ہوگی، جب اس کے اندر غنڈہ گردی شامل ہوگی، وہ تحریک یرغمال ہو جائے گی، وہ آپ کی نہیں رہے گی، عوام کی نہیں رہے گی۔ بالکل عوام کے ساتھ عوام نظر رکھیں گے کون شخص ہاتھ میں پتھر اٹھا رہا ہے، کس شخص نے خدا نے خواستہ پستول اٹھا رکھا ہے یا اسلحہ اٹھا رکھا ہے، اس کو نکالیں اپنی صفوں سے اور خود احتجاج کریں، اور اس وقت تک احتجاج کریں جب تک کہ حکمران اشرافیہ اپنے اللہ نہیں کرے گا وہ آپ کی چیزیں ختم۔ یہ اپنی چیزیں، اپنے مراد وڈرا کریں۔ اچھا لغاری صاحب، یہ قائم مقام وزیر اعظم جو ہیں اس وقت، نگراں وزیر اعظم معاف کیجئے گا، کاکڑ صاحب، انہوں نے آتے ہی یہ اعلان کیا تھا کہ یہ جتنی بھی آسائشیں ہیں یہ سب ختم کر دیں گے، میں اپنے روم کا AC بھی بند کر دوں گا، اور وہ کچھ میٹنگز وغیرہ بھی ان کی ہوئی اور ذرا ایکٹیو تو وہ نظر آ رہے ہیں، یعنی ان کی ولنگنس تو شو ہو رہی ہے کہ وہ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور جب یہ IMF کی طرف سے آ گئی پابندی اور IMF نے انہیں روکا کہ نہیں جی آپ کچھ نہیں کر سکتے، تب جا کے پتہ چلا کہ معاملات کچھ اور ہیں۔ ہر چیز، ہر بات کا ملبہ جو ہے اگر ہم حکومت پہ ڈال دیں گے تو یہ ہمیں بیک گراؤنڈ کی جو سٹوری ہوتی ہے وہ نہیں پتہ چلتی ہے۔ اب جیسے یہ IMF کے معاہدے سے ہمیں یہ پتہ چلا ہے، تو لغاری صاحب میں جاننا چاہوں گا کہ اس معاہدے میں اور ایسی کیا شرائط موجود ہیں جو آپ کی نالج میں ہو جس سے ہمیں آگے جا کر کے بڑا نقصان ہو سکتا ہے؟ وہ نقصان جو ہو رہے ہیں سو ہو رہے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ ذمہ دار یہ 14 15 بااختیار بھی یہ نہیں ہے، نہ یہ جو وزیر اعظم ہے ان کی کابینہ ہے، ان کی کابینہ کرکان ہے، وہ اس اشرافیہ کا حصہ ہیں یا حصہ بنے ہیں، نہیں ہوں گے پہلے، یا اشرافیہ کا حصہ بنے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، یہ اپنا ایسی آفس کا نہیں بند کر سکتے، ان کا جو پرسنل سیکٹری ہے اس کے آفس کا AC بھی نہیں بند ہو سکتا، ان کا جو وہ اس طرح کو سپرنٹینڈنٹ بیٹھا ہے اس کے آفس کا AC بھی نہیں بن سکتا، اس کا جو بھائی اتنا بڑا عملہ ایوان صدر کو، جہاں ایک صدر کا کام صرف دستخط کرنا ہے، وہاں پر آپ کتنے AC چلاتے ہیں، کتنے بندے وہاں ملازمت ہیں، کتنا بڑا محل ہے اور کتنے اس کے آس پاس کے محلات ہیں، پوری کالونی ہے ایوان صدر کالونی، اس کے اندر کتنے لوگ رہتے ہیں۔ بھائی ہمیں یہ سب چھوڑنا پڑے گا۔ یہ جو خواب لایا تھا ایک بندہ کہ فلاں جگہ کو یونیورسٹی، فلاں جگہ کو یہ بنا دیں گے، کچھ نہیں کیا تھا۔ لوگ اٹھیں گے، اپنی چیزیں خود بنائیں گے، تب چیزیں حل ہوں گی۔ وہ بھی خواب ہی رہ گیا سر جس کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں۔ اچھا ایوان صدر کا آپ نے ذکر کیا، تو ایوان صدر میں تو کچھ الگ ہی ماحول چل رہا ہے سر، وہاں پر تو الیکشن کی تاریخ کو لے کر کے بحث شروع ہو گئی ہے، اب جا کے کچھ سم اپ ہوئی، لیکن صدر صاحب کو یہ اچانک سے کیا ہوا کہ انہیں لگا کہ جی میں اناؤنس کروں گا تاریخ، آپ نے کیوں کر دی؟ الیکشن کمیشن کے ساتھ ایک عجیب سی بحث چھڑ گئی اور پورا کا پورا معاملہ جو ہے سیاسی پس منظر تبدیل ہوتے ہوئے نظر آیا۔ وہ ایوان صدر سے جانے کے بعد اپنے کیمپ کی طرف واپس جائیں گے تو یہ کہیں گے کہ میں نے یہ کیا تھا، اور کوئی ایسی بات نہیں، اور اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں ہے کہ وہ اپنی پارٹی میں واپس جا کر اپنے کارنامے گنوائیں گے۔ اس کے لیے آئین کو انہوں نے جس طرح سے، وہ ہمیشہ ہی آئین کی پرواہ نہیں کرتے، آئین میں لکھا ہے کہ وزیر اعظم کے مشورے کے پابند ہوں گے، اور پارلیمنٹ جو فیصلہ کرے گی اس کو ڈس اون نہیں کریں گے۔ وہ ٹھیک اپنی رائے لکھتے ہیں، اختلاف رائے کریں گے،
لیکن یہ تو نہیں کہیں گے کہ جناب یہ کاغذ واپس بھجوا دو جس پر آپ نے ایک لفظ بھی نہیں لکھا ہے، ایک نقطہ بھی نہیں لگایا، ایک ڈاٹ بھی نہیں لگایا، ایک کامہ بھی نہیں لگایا، اور کہا کہ واپس بھیج دو جی۔ صحیح۔ تو اس طرح سے تو وہ ایوان صدر کو جن کا اس سر کام کامہ ڈاٹ اور اختلافی نوٹ لکھنا ہے وہ بھی نہیں کرتے ہیں، تو آپ ایوان صدر میں بیٹھے کیوں ہیں بھائی؟ ایوان صدر کا خرچہ ہم اربوں روپے میں بھرتے ہیں، یا اربوں ایگزیکٹلی لغاری صاحب بالکل درست آپ نے فرمایا کہ پھر آپ ایوان صدر میں بیٹھے کیوں ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وہاں بیٹھ کر جو ہے وہ بحث بازیاں چل رہی ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ لغاری صاحب۔ امید کرتے ہیں کہ جو ابہام پیدا ہو رہے تھے اور جو خیالات عوام کے ذہن میں آ رہے تھے اسے کافی حد تک ریلیف ملا ہوگا کہ اب عوام کو خود کھڑے رہنا پڑے گا اپنے حق کے لیے، یہ ضروری ہے۔